سے نبوی کے الفاظ پڑھیں. حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا, میری امت کا معاملہ قسط کے ساتھ چل رہا ہوگا حتیٰ کہ ایک شخص آئے گا بنو امیہ میں سے جو اس کو پامال کر دے گا, منہدم کر دے گا, اور اس کا نام یزید ہوگا. یزید سے ہمدردی رکھنے والے, مخفی ہمدردی رکھنے والے, اس کا درد رکھنے والے, اس کے ایمان کی فکر کرنے والے, توبہ کے ذریعے سے جہنم سے بچانے والے. کاش آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اور راحت جان کا فکر کر لیں, غور سے اس حدیث نبوی کو پڑھیں اور سنیں, رجوع کریں اور توبہ کریں. اسے مسند ابو یعلا میں روایت کیا گیا, امام ابو یعلا نے, بزار نے روایت کیا, امام بیہقی نے روایت کیا, ابن حماد نے روایت کیا, امام فصوی نے روایت کیا.